مخصوص ایام خواتین کے، ان میں مہندی لگا سکتی ہیں خواتین کیا اس حالت میں، یعنی مہندی ان ایام میں مہندی لگا کر غسل اگر کریں گے تو پاک ہو جائیں گے غسل طہارت یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی ہاں، ان ایام میں خواتین جو ہے وہ مہندی لگا سکتی ہے جی، باقی یہ کہ مہندی لگانے کے بعد ہاتھوں پر جب رنگ آ جائے تو بعد میں جب غسل طہارت کرے گی تو اس میں غسل بھی ہو جائے گا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. البتہ اگر ہاتھوں پر مہندی ہے اس حالت میں غسل، تو ظاہر تو یہ ہے کہ مہندی کے اندر وہ پانی پہنچ جاتا ہے، مہندی ہٹا دیتے ہیں، تاہم اگر اس کے سطح ہو کے پانی نہ پہنچتا ہو تو اس کو پھر ہٹا دیں اور غسل کر لیں. لیکن اگر صرف رنگ ہے تو اس میں حرج نہیں ہے، اس سے غسل ہو جاتا ہے.